अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 47 की तरफ चलते हैं। तो अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छी लगे, ये वाला पार्ट अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। रमेश महर को कॉल करा था और महर कब से बजते हुए फ़ोन को देख रही थी पर कॉल नहीं उठा रहे थे, बस फ़ोन को ही घूरे जा रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। महर ने गहरा सांस हवा के सुपुर्द किया था और रामी से सलाम लिया था। वालेकुम सलाम। महर, मैं कब से कॉल कर रहा हूँ और तुम मेरी कॉल क्यों नहीं उठा रहे थे? मुझे आपसे बात नहीं करनी थी ना, इसलिए। वो रमेश को बोलकर चुप कर गए थे। मैं सादगी से रुखसती चाहता हूँ, अब आपके घर में टेंशन है इसलिए। मैं अभी नहीं चाहती और मैं आपसे भी यही कहूँ कि प्लीज़ रोक दें कुछ अर्से तक, जब तक मैं अपनी स्टडी कंप्लीट ना कर लूँ। इसलिए मैं चाहती हूँ कि अब आप अपनी मम्मा को फिल वक्त ना भेजें। महर गहरा सांस लेकर एक एक जुमले में सारी बात बोल गए थे। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। मेरा ट्रांसफ़र कराची हो रहा है और मैं 5 साल तक वापस नहीं आ सकूंगा। रमेश ने आंखों को मोड़ते हुए कहा था और महर के दिल को कुछ हुआ था पर फिर खुद को संभाल गए थे। मैं इंतज़ार कर लूँगी आपका। मैं चाहता था कि तुम मेरे साथ जाओ। मैं नहीं जा सकती और ना ही जाना चाहती हूँ, इसलिए बेहतर है कि आप रुखसती को थोड़ा लेट कर दें। थोड़ा नहीं, ये बहुत ज़्यादा है। पर तुम्हारी खुशी के लिए कुछ भी। तुम बस अपना ख्याल रखना, मैं तुम्हें तंग नहीं किया करूँगा। तुम फिक्र मत करो। अभी महर बोलती कि रमेश बोल पड़ा था। ओके ठीक है, आप भी अपना ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। महर ने बोलने के बाद फ़ोन कॉल काट दिया था। तो तुम्हारी सज़ा शुरू होती है मिस्टर रमेश। अपनी बीवी का एतबार तोड़ने की सज़ा 5 साल। पूरे 5 साल की दूरी। रमेश लब बीचे हुए सब सोच रहा था, काश अब हमारे रिश्ते के दरमियान एक काश ही रह गया है। 2 साल बाद री के नाम आज एक खत आया था जो कि हया ने उसको भेजा था। री बिल्कुल बदल चुका था। अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके किसी यूनिवर्सिटी में टीचिंग शुरू कर दी थी। वो पाकिस्तान भी बहुत दफ़ा गया था हया के पास, पर हया ने उसे मिलने से इनकार कर दिया था और आज पूरे 2 साल बाद उसका हाथ मौसूल हुआ था, जिसको री पढ़ने के लिए घर से बाहर निकल गया था। री आजकल बाकायदगी से कुरान और नमाज पढ़ता था। रोज़ाना अल्लाह से अपने किए गए गुनाहों की माफ़ी तलब करता था। आज नहीं जानता था कि बहुत सी तल हकीकतों के बाद आज उसका एक इम्तिहान ख़त्म होने वाला है। माजी की लिखी हुई सारी दास्तान उसमें थी जो कि कुछ रूहान हया के साथ काट चुका था। माजी हया और रोहान का निकाह हुआ था। सब बहुत ही खुश थे, पर पता नहीं क्यों खुशी में किसी ने ध्यान नहीं दिया। हया परेशान थी, सबसे बातें करना छोड़ दी थी। अपनी दुनिया में मगन रहना, कमरे में बंद रहने लगी थी। अस्सलाम वालेकुम आंटी, मुझे हया से मिलना है। रोहान घर में आया था और नौरीन को देखता हुआ मुस्कुराहट के साथ बोला था। निकाह के बाद रोहान पहली मरतबा घर आया था। बेटा वो अंदर है अपने रूम में, आप मिल लो जाकर। नौरीन उसे देखता हुआ मुस्कुराकर बोल थी। हया अपने बेड पर बैठी हुई पढ़ाई कर रही थी और खुद भी ही मगन थी। रूहान खनकार कर रूम में दाखिल हुआ था। हया ने डर के उसकी तरफ देखा था जो कि कमरे में दाखिल होते हुए उसी को देख रहा था। क्या हो रहा है? रोहान अंदर दाखिल होते ही हया के पास बैठता हुआ बोला था। उसके आगे पड़ी हुई सब किताबों को हाथ के साथ पीछे काट चुका था। मैंने कुछ पूछा है? रोहान की इस तरह देखते हुए बोला था जो उसके खौफ से पीछे हुई थी और पीछे होते हुए बेड ग्राउंड से टकरा गई थी। पीछे क्यों हो रही हो? अब तो सर्टिफिकेट है मेरे पास तुम्हें छूने का, तुम्हारे पास आने का। रोहान उसे क्लास से थाम कर तरफ खींच कर बोला था। हया ने खौफ से आंखों को बंद कर लिया था। वो रूहान के खौफ से कांपने लगी थी। अभी रूहान उसकी तरफ देख ही रहा था कि दरवाजे पर दस्तक देकर फरिया अंदर आई थी। फरिया के आने से वो ऐसा छोड़ चुका था। फरिया सहमे हुए अंदाज में उसकी तरफ देख रही थी। अस्सलाम वालेकुम रूहान भाई। फरिया ने सलाम करने के बाद काफी उसकी तरफ बढ़ाई थी जो उसने गुस्से से चिमटने के अंदाज से ली थी। बैठ जाओ फरिया। हया की सहमी हुई आवाज सुनकर जाती हुई फरिया ने उसकी तरफ देखा था और उसे कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। वो हया की तरफ देखकर मुस्कुराता हुआ बैठ गई थी। रोहा ने हया को गुस्से से देखा था और फिर फरीहा को, और जबरदस्ती की मुस्कुराहट के साथ उनसे बातें करने लगा। फिर भी काफी देर तक फरीहा नहीं गई तो रोहान उतार कर वहां से चला गया था। हया सब ठीक है ना? फरीहा उसकी तरफ देखता हुआ परेशान कुल लहजे में बोल थी, जिस पर हया ने नजरें झुका ली थी। कुछ है तो मामा को बता दो हया। मैं मामा को परेशान नहीं करना चाहती, बस दुआ करो कि अल्लाह सब ठीक कर दे। हया फरिया के साथ लगी हुई बोल थी। फरिया ने भी उसके लिए दिल से दुआ की थी, पर आज किस्मत में आजमाइश लिखी हुई हो तो हम रोक नहीं पाते, इसलिए हया की किस्मत की आजमाइश को भी कोई रोक नहीं सकता था। आंटी, मुझे हया को अपने साथ पार्टी में लेकर जाना है। रोहान नौरीन के पास आया था और उसे बोला था। हया जो कि लॉन्च में ही बैठी हुई थी उसकी बात से खौफ से उसकी तरफ देखने लगी थी जो कि मुस्कुराता हुआ नौरीन को बता रहा था। आई एम सॉरी बेटा, इतनी रात को मैं हया को आपके साथ नहीं भेज सकती, मुझे मुनासिब नहीं लगता। नौरीन ने तहम्मुल से जवाब दिया था। पर आंटी, बीवी है वो मेरी, मेरे दोस्तों ने नकाब की पार्टी रखी है इसलिए मैं हया को लेने आया हूँ। मुझे पता है बच्चे, पर इतनी रात को। जो नौरीन की बात मुतमिन हुई थी अब फिर से डर गए थे। मुझे कहीं नहीं जाना इस वक्त मामा, सुबह मेरा बहुत ही अहम टेस्ट है इसलिए सॉरी।
حیا بول کر جلدی سے اپنے روم میں بند ہو گئی تھی۔ روحان نے غصے سے اسے جاتا ہوا دیکھا تھا۔ روحان کی انا کو کاری ضرب لگ گئی تھی۔ چلتا ہوں آنٹی۔ روحان ان سے مل کر وہاں سے نکل گیا تھا۔ کچھ دن کے بعد جب حیا اپنی بکس لائبریری میں رکھ کر گھر جا رہی تھی، چلو حیا تمہیں گھر چھوڑ دوں، روحان اس کے آگے گاڑی روکتا ہوا بولا تھا۔ مجھے نہیں جانا، میں چلی جاؤں گی، میری بس آنے والی ہے۔ حیا بولتے ہوئے جانے لگی تھی۔ میں نے کہا بیٹھو ابھی کے ابھی، ورنہ سیدھا گھر جا کر تمہاری ماں کے منہ کے سامنے تمہیں طلاق دے کر جاؤں گا۔ روحان کے بولے گئے الفاظ سے حیا کے قدم وہیں پر رکے تھے۔ حیا نے حیرانگی سے طرف دیکھا تھا جس کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ تھی۔ حیا نے نام ساری لایا تھا اور جلدی سے وہاں سے جانے لگی تھی۔ روحان گاڑی سے نیچے اتر کر زبردستی اسے اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ حیا کا چیخنا چلانا کچھ بھی کام نہیں آیا تھا۔ حیا کو روحان کے ارادوں سے خوف آ رہا تھا۔ پلیز روحان، مجھے گھر جانا ہے، میں بیوی ہوں تمہاری، یہ سب ٹھیک نہیں ہے، جانے دو مجھے۔ حیا رو رہی تھی اور اس کی کلائی روحان کی گرفت میں تھی۔ میں نے تمہیں پہلے ہی بولا تھا کہ نکاح کے ایگریمنٹ کے بعد تم میری ہر بات مانو گی، کہا تھا کہ نہیں؟ پر میں نے بھی تو کہا تھا کہ میں کچھ نہیں مانوں گی۔ حیا اسے اپنا چھڑواتے ہوئے بولے تھے۔ ہاں ہاں ہاں، آج کی رات پھر تم کچھ بولنے کے لیے بچوں کی نہیں۔ وہ باسط سے ہنس رہا تھا اور حیا کی لاکھ کوشش پر بھی اسے جانے نہیں دیا تھا اور اسے اپنے ساتھ اپنے فلیٹ میں لے کے گیا تھا۔ روحان پلیز، حیا نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے، پر پھر بھی روحان نے اسے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا تھا۔ اسے اتنی اذیت دی تھی کہ وہ تڑپ رہی تھی۔ حیا کی چیخوں سے اس کے انا کو تسکین مل رہی تھی۔ اس نے اس کے ہاتھ پر کٹ لگا دیے تھے، اس کو اپنے سگریٹ سے جلایا تھا، پھر جب بھی سکون نہیں ملا اسے ایسے ہی اپنے ساتھ لے کر گیا تھا اور اپنے دوستوں کے آگے پھینک دیا تھا۔ روحان، بیوی ہوں میں تمہاری، تم نے جو بھی کیا پلیز اب اس طرح سے مت کرو۔ حیا اس کے قدموں میں بیٹھتی روتے ہوئے بولتی۔ ہاں ہاں ہاں، آج کی رات، بس آج کی رات، اور اب تو تم میری بھی بیوی بھی نہیں رہو گی۔ میں روحان ریس تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ ہاں ہاں ہاں۔ روحان کے کہہ کے پورے کمرے میں گونجنے اٹھے تھے۔ وہ اس کو اپنے دوستوں کے سامنے پھینک کر جا چکا تھا اپنی انا اور ضد میں۔ حیا نے خوف سے سامنے بیٹھے ہوئے اس کے دونوں دوستوں کو دیکھا تھا جو کہ شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ ہی اس کو دیکھ رہے تھے۔ حیا نے اپنے قدم پیچھے لیے تھے، ابھی وہ کچھ غلط کرتے وہاں پر عادل آیا تھا اور اسے اپنے ساتھ پولیس کو بھی لے کر آیا تھا۔ حیا عادل کے ساتھ نورین کو دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ لگ گئی تھی۔ روتے ہوئے خوف سے اس کی آگوش میں آتے ہی ہوش کھو دیے تھے اور ان کی گود میں ہی بے ہوش ہو گئے تھے۔ نورین اپنی بیٹی کی اس حالت دیکھ کر بے ہتاشا رو دیتی۔ حیا گھر نہیں آئی تھی، اسی وجہ سے نورین نے عادل کو کال کی تھی جس سے اس نے پتا چلا تھا کہ اسے پتا چلوا کر اس کا پتا چلایا تھا۔ آج اگر ہم تھوڑے سے بھی لیٹ ہو جاتے تو میری بیٹی کو وہ کہیں کرنا چھوڑتے۔ روحان اتنا گھٹیا نکلے گا میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ نورین روتے ہوئے اپنا سر اپنے ہاتھوں میں گرا گئی تھی اور آج کل عادل لندن آیا ہوا تھا، وہ دونوں اب ہاسپٹل میں بیٹھے ہوئے تھے۔ حیا کو اندر رکھا ہوا تھا۔ حیا کو اس سب فیس سے نکالنے کے لیے کافی وقت لگا، پر نورین اور فریہ نے اس کی اس چیز میں کافی مدد کی تھی۔ حیا کی یہ تحریر پڑھنے کے بعد ری رو رہا تھا۔ حرم کہاں ہو تم؟ چلی گئی ہو؟ میرے پاس آ جاؤ پلیز، لوٹاؤ۔ ری چیخ رہا تھا، اس کو پکار رہا تھا، پر وہ تو شاید کہیں دور جا کر سو چکے تھے، اتنی دور شاید وہ اس تک نہ پہنچ پاتا۔ ری وہیں زمین پر بیٹھا ہوا تھا، وہ یہ ہاتھ لے کر باہر نکل آیا تھا، اب سڑک کنارے بیٹھا پاگلوں کی طرح روئے جا رہا تھا۔ آج میں پکار رہا ہوں تمہیں، پر تم بہت ہی دور جا چکی ہو مجھ سے، کیوں نہیں آ جاتی؟ بس ایک دفعہ آ جاؤ حرم، تمہیں سمیٹ لوں گا، عشق کرتا ہوں تم سے، آج سے نہیں تب سے جب سے تم نے مجھے سمیٹتے ہوئے خود کو برباد کر گئے۔ ڈی رو رہا تھا، بتاشا پر حال ہی ہاتھ تھا، تب بھی اس کا فون رنگ ہوا تھا۔ ہیلو آنی، پلیز معاف کر دے مجھے، آنی پلیز۔ دوسری طرف حیا تھی، اس کا نمبر دے کر ری روتے ہوئے بولا تھا۔ معافی؟ کیا سچ میں تم معافی کے قابل ہو؟ سوچنا ایک دفعہ کہ تم ہو معافی کے قابل۔ روحان رئیس، میری بیٹی کا تو نہیں تو اپنے بچے کا ہی خیال کر لیا ہوتا۔ آنی میں آپ کا بیٹا ہوں، پلیز معاف کر دے مجھے، ورنہ میں تڑپ تڑپ کر مر جاؤں گا، مجھے سکون نہیں ملتا، مجھے راتوں کو بھی حرم کے رونے کی آوازیں آتی ہیں۔ ری، ایک موقع دیتی ہوں میں تمہیں، جاؤ ڈھونڈ لو حرم کو، وہ زندہ ہے اور اسی دنیا میں، اگر معافی چاہیے تو ڈھونڈ کر معافی مانگ لو اسے۔ حیا تھکے ہوئے لہجے میں آنکھوں کو موندے ہوئے بولتی، آنی حرم زندہ ہے؟ اب سچ بول رہی ہیں؟ ری کے روتی ہوئی آنکھوں میں ایک چمک آئی تھی۔ ہاں وہ دونوں زندہ ہے، ڈھونڈ لو ان کو تم دونوں اور مانگ لو معافی، وہ معاف کر دیں گے تو سب معاف کر دیں گے، اللہ ہی معاف کر دے گا۔ حیا کی دھیمی سی آواز ری کے کان میں گونجی تھی۔ آنی میں اس کو ڈھونڈ لوں گا، مان لوں گا معافی اور سب ٹھیک کر دوں گا۔ سچ میں ری رو رہا تھا اور یہ آنسو ایک الگ سی خوشی کے تھے، پر وہ نہیں جانتا تھا کہ ابھی تو امتحان شروع ہوا ہے۔ دوسری طرف سے کال کٹ چکی تھی۔ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ وہ زندہ ہے۔ ری اسی وقت سجدے میں گر گیا تھا۔ آس پاس کے گزرنے والے لوگ اسے حیرانگی سے دیکھ رہے تھے۔ کسی ایک بندے نے پولیس کو کال کر دی تھی جس وجہ سے پولیس بھی وہیں پر آ چکے تھے۔ سلار کو بتانا ہوگا۔ ری نیچے سے اٹھا تھا جب سامنے سے آتی پولیس کو دیکھ کر جلدی سے پیچھے ہٹ گیا تھا۔ سوری،
ان को मुस्कुराता हुआ सॉरी बोलकर वहां से भाग गया था। वो उसके इस पागलपन से हैरानगी से देखते रह गए थे। सलार सलार मामा पापा कहाँ है? यहाँ पर री ऊंची आवाज में चीखते हुए बोल रहा था। उसके चीखने से सलार सलार और किचन में काम करते जरताशा भी बाहर आ गए थे। सलार मैं आज बहुत ही खुश हूँ, तुम सोच भी नहीं सकते। मामा मामा आई लव यू यार। आज अल्लाह ने मेरी सुन ली, आज मेरी दुआ काम कर गई है। री रोते हुए उनके गले लग गया था। सलार बस मुंह को बंद के उसको देख रहा था। आज 2 साल हो चुके थे, दोनों में कोई बात नहीं होती। सलार किसी से भी बात नहीं करता था, बस चुप चुप रहता था। पर उसने भी बाकायदगी से नमाज पढ़ना शुरू कर दी थी, क्योंकि दोनों भाइयों का मानना था कि नमाज पढ़कर उनके दिल को सुकून मिलता है। सलाह तुम्हें यह खबर पता चलेगी ना, तुम खुशी से पागल हो जाओगे यार। री सलाह को गले लगाकर बोला था। मामा बाबा हरम और अंदर जिंदा है, आपको पता है वो दोनों जिंदा हैं। री होश होते हुए जरताशा को हिलाते हुए बोला था, जो कि सुन हो चुकी थी और सलाह मुकम्मल तौर पर सब सुन हो चुका थे। सलाह ने बस उसको देख रहा था और अंदर रूम की तरफ जाने लगा था। बाबा हरम अंदर जिंदा है। री के बोलने पर उसने मुड़कर देखा था। हाँ जानता हूँ। स्लास पार्ट सा बोलकर चला गया था। पीछे भी तीनों से बस जाता हुआ देखते ही रह गए थे। बाबा को सब पता था, बाबा ने हमें नहीं बताया। प्लीज ब्रो बताएं अंकल कहाँ है, प्लीज बताएं जल्दी, मैं उसको ढूंढ लूंगा। स्लारी का हाथ थाम कर उसको कह रहा था, मुझे नहीं पता कि वो कहाँ है, हमें उनको खुद तलाश करनी होगी। पता नहीं कहाँ है, पर वो दोनों जिंदा है। री सलाह की तरफ देता हुआ नम लहजे में बोला था, हम उनको जरूर तलाश कर लेंगे, पर पहले मुझे इस रब का शुक्रिया अदा करना है जिसने मुझे एक मौका दिया माफी का। री रोते हुए सलाह से बोकर वहां से चला गया था। भाई रुके, मुझे भी अल्लाह का शुक्र अदा करना है, मैं बहुत ही बुरा हूँ। सलाबी रोते उसके पीछे भागा था। या अल्लाह मेरे बच्चों की मुश्किल आसान कर दे। पर वो नहीं जानते थे कि अभी तो इम्तिहान और भी है। जसदान मूसा दोनों रुक जाओ वरना मार खाओगे तुम दोनों मुंह से। हरम इन दोनों के पीछे पीछे घूम रही थी, जो कि सारे फ्लैट में पड़ी हुई चीजों को बखेरे थे। वो जब जब सारी चीजें उठाती वो फिर से बखेर देते। आज पूरे 2 साल हो चुके थे। जसदान हरम का बेटा और मूसा अंजल का बेटा था। दोनों ही साल से ऊपर के हो चुके थे, इसलिए काफी शरारती थे। हरम के 2 जुड़वा बच्चे थे, शजदान और हुरैन, और अंजला का बेटा मूसा था। हुरैन इंतहाई गुस्से वाली और लड़ाका सी थी, जबकि शजदान थोड़ा सा शरारती सा था। अब भी हुरैन सोफे पर बैठी हुई थी और वो दोनों पूरे घर का कबाड़ खाना बना चुके थे। कुछ सीख लो दोनों अपनी बहन से, वरना मैं तुम दोनों का किसी दिन वो हशर करूंगी ना कि सारी जिंदगी भूल नहीं पाओगे तुम दोनों। हरम सोफे पर बैठी हुई ऊंची ऊंची आवाज में बोल रही थी, जबकि वो अपनी दुनिया में मगन घर की हर चीज तहस नहस करते। हरम ने थकन से आंखों को मूंद लिया था और अपना सर सोफे की पूछ से टका दिया था। आज भी वो दिन याद था जब वो दोनों फ्लैट से बाहर निकली थी और घर जा रही थी कि रास्ते में उनको सलाल मिल गया था। गाड़ी जल्दी रोको गाड़ी जल्दी। सलाल ने उनकी गाड़ी के पास अपनी गाड़ी रोकते हुए कहा था। क्यों, क्या हुआ अंकल? दोनों ने नम से लहजे में से देखते हुए कहा था। वो गाड़ी खड़ी है, उसमें जाकर बैठ जाओ, तुम दोनों को वो घर पहुंचा देंगे। सलाम पास खड़ी हुई गाड़ी की तरफ इशारा करते हुए बोला था। पर हुआ क्या है अंकल? हरम की तरफ देखता हुआ परेशानी से बोलती। सजा का वक्त हुआ है री और सलाह की सजा का वक्त। अब उनको पता चलेगा कि पछतावा होता क्या है, दूसरों की लैब से किस तरह खेला जाता है। सलाह दोनों के सरों पर हाथ रखकर बोला था और इनको गाड़ी में बिठाकर खुद उनकी गाड़ी को आगे लेकर गया था, जहाँ पहले से ही आग लगी हुई थी। वहां पर गाड़ी खड़ी करके वापस अपनी गाड़ी में बैठ गया था। सलाह के खास आदमी ने इन दोनों को एक सेफ जगह पर पहुंचा दिया था। तुम दोनों ठीक हो? हया जब पाकिस्तान जा रही थी तो सलाल और अंस ने उसे हरम और अंतर से मिलाया था। ये सारा प्लान सलाल, अंस, अमान, तबरेज का था और बाद में शाह वेल में सबको बता दिया कि वो दोनों ठीक है और सही सलामत है। सलाल पे ये सलाह ये सब री और सलाह को सबक सिखाने के लिए किया था और अब दोनों इटली में रह रहे थे, अजलान और राबेल के पास। जीनी भी उनसे कई दफ़ा मिलकर जा चुकी थी, हया भी कई दफ़ा आई थी। वो दोनों साथ साथ अपनी स्टडी भी कंप्लीट कर थी। अंजल अपनी स्टडी कंप्लीट कर चुकी थी, अब बस हरम आगे पढ़ थी और वो भी ज्यादा पढ़ना नहीं चाहती थी। दोनों ने मिलकर अपने बच्चों की बेहतरीन परवरिश की थी और अब दोनों अलग फ्लैट में रहती थी, जो कि अजलान के फ्लैट के साथ ही फ्लैट था। अजलान के लाख मना करने के बावजूद भी वो अलग रह रही थी, क्योंकि नहीं चाहती थी कि वो उनकी जिंदगी में इंटरफेयर करे। अभी अंजल और अबेल दोनों मार्केट गई हुई थी और हरम बच्चों को संभाल संभाल कर थक गए थे। आज 2 साल हो चुके थे। शाह हवेली में चारों तरफ खुशियां थी। अबीर और महड अपनी पढ़ाई में मसरूफ थी और दोनों की रुख्सती अब इकट्ठी रखी गई थी ताकि दोनों को इकट्ठे ही पढ़कर रुखसत कर दें। इसलिए महड की रुख्सती की बात दोबारा नहीं हुई थी। जावर, आशर, अमान तीनों अपना बिजनेस शुरू कर चुके थे और अब स्टडी के बाद पूरी दिल जुमई से इसी में लगे हुए थे। हादी और माज अपनी जॉब में बिजी थे। सीरत, ईशल, महड, अमल, अबीर पांचों एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। उनका आखिरी साल था, जबकि एन और प्रीशा अपनी स्टडी मुकम्मल करके अब घर पर ही फ्री थी। सब बहुत खुश थे क्योंकि एन प्रेग्नेंट थी। सब ने उसे हथेली पर रखा हुआ था, सब उसका बहुत ही अच्छे से ध्यान रखते थे। वैसे तो घर का सबसे बड़ा बेटा इब्राहिम था, अजलान और राबेल का बेटा, पर वो इटली होने की वजह से यहाँ पर एक ही बार आया था। इसलिए अब ये खुशी सबके लिए बहुत ही ज्यादा थी, क्योंकि अब हवेली में भी एक छोटा सा वजूद आने वाला था। सभी अंतल और हरम के बच्चों से मिलना चाहते थे, पर वो मिल नहीं सकते थे
کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ری اور سلا کو ان کا پتہ چلے۔ ایشل کو بھی سب پتہ تھا پر اس نے بھی کسی کو کچھ نہیں بتایا تھا۔ رائم، اب ہم پاکستان کب جائیں گے یار؟ اب تو کل آپ کا لاسٹ ایگزام ہے۔ جان، ایگزام دینے کے بعد جا رہی ہے نا ورلڈ ٹور پر، اور ہم ساری دنیا گھومیں گے، پھر اس کے بعد ہماری بیٹی جب ہو جائے گی نا تو پھر کہاں وقت ملے گا ہمیں؟ رائم سیریس سے انداز میں بولا تھا۔ کیا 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 آپ نے سب سوچ بھی لیا اور مجھے بتایا بھی نہیں، اور بیٹی بھی ہونے والی ہو گئی ہے، یہ کب ہوا؟ عدن صوفے پہ کھڑی ہو کر اس کے سامنے لڑاکا عورتوں کی طرح کمر پر ہاتھ رکھ کر بولتی، ہاں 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 جانم، مجھ معصوم جان پر رحم کرو اور میری بیٹی پر بھی۔ رائم، مجھے آپ سے بات ہی نہیں کرنی اور آپ مجھے چڑھا رہی ہیں۔ عدن پیر پٹک کر وہاں سے جانے لگی تھی۔ جانب، مجھے چھوڑ کر کہاں جا رہی ہو؟ پیار تو دیتی جاؤ۔ رائم اسے طرف کھینچ کر گلے لگا لیا تھا۔ جانب، مجھے سچ میں تمہاری طرح کی کیوٹ سی بیٹی چاہیے، گلاسز والی۔ رائم عدن کی ناک دبا کر بولا تھا، پر مجھے تو بیٹا چاہیے آپ کی طرح کا، جنگلی سا۔ عدن مسکراہٹ کے ساتھ ہی رائم کی طرف دیکھ رہے تھے جس نے اس کے بولنے پر آنکھوں کو چھوٹی کر کے کہا تھا، ہاں ہاں ہاں، ابھی تک دور دور تک چانس نہیں ہے اور آپ ہیں کہ ناراض ہو کر بیٹھ کے؟ عدن ہنستے ہوئے رائم سے بولتی، جانم تم چلو تو چانس بناتے ہیں۔ رائم ہنس کر بولتے ہوئے عدن کو باہوں میں اٹھا کر کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ رائم نو، عدن اسے مکہ مارتے ہوئے بول رہی تھی پر وہ مزے سے مسکرا رہا تھا جیسے اسے کچھ بھی سنائی نہ دے رہا ہو۔ دونوں کی زندگی نارمل چل رہی تھی، ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھی۔ رابیل اور انزل مارکیٹ سے واپس لوٹ رہی تھی۔ آ جائیں، آپ بھی گھر ادھر ہی ہے، اندر رابیل سے بولتی جو کہ ابراہیم کو بامشکل اٹھا کر کرتی۔ نہیں، اب اس کو سلا لو، پھر کھانا بنانا ہے، اسلام بھی آنے والے ہوں گے۔ رابیل مسکرا کر بولتے ہوئے اپنے فلیٹ کی طرف بڑھ گئی تھی جبکہ انزل اپنے فلیٹ کی طرف آ گئی تھی۔ جب فلیٹ میں قدم رکھا تو سامنے ہی سارا فلیٹ کوڑے دان بنا ہوا تھا۔ اوف میرے خدایا، یہ کیا کر دیا تم دونوں نے؟ انزل اندر آ کر چیختی جو کہ سامنے ہی شیطان اور موسیٰ سے آ کر لپٹ گئے تھے۔ حریم بھی دوڑتی بھی آئی تھی اور تینوں ہی اس کے گلے لگ گئے تھے۔ تینوں کو زیادہ انزل ہی سنبھالتی تھی، اس لیے وہ حرم سے زیادہ انزل کے ساتھ ہی اٹیچ تھے۔ حرم، تم کتنے سکون سے بیٹھی ہوئی ہو، ان دونوں نے کیا حال کر دیا ہے؟ انزل اب حرم کے سر پر کھڑی بول رہی تھی، میں کیا کروں، ان دونوں کو روک روک کر تھک گئی ہوں، پر یہ تو آپ کے لاڈلے ہیں نا، میری کوئی سنتا ہی نہیں ہے، خود ہی پوچھتی پھرے ان سے۔ حرم کاندھے اچکا کر مسکرا دیتی، حرم کی بچی، تم سب سے زیادہ بگڑ چکی ہو۔ انزل صوفے پر بیٹھ پڑا ہوا کشن اٹھا کر اس کو مارتا ہوا بولتی، اور پھر دونوں اب کشن کے ساتھ ہی لڑائی کر تھی۔ تینوں بچے بھی ان کے ساتھ ہی لڑائی میں شامل ہو گئے تھے اور تھوڑی دیر بعد ہی پورے فلیٹ میں پانچوں کے کھلکھلانے کی آوازیں گونج رہے تھے۔ رابیل نے جلدی سے ابراہیم کو سلا دیا تھا اور اب کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ اف خدایا، آج تو مارکیٹ میں وقت لگ گیا ہے، اسلام بھی آنے والے ہوں گے، جلدی جلدی سب کر لو۔ رابیل جلدی جلدی کچن میں کام کرتی۔ ہاں ہاں، رابیل اپنے اختیار میں لگی ہوئی تھی کہ پیچھے سے اسلان نے گلا کھنکھاتے ہوئے رابیل کو حق کیا تھا۔ اسلان، آپ آج اتنی جلدی آ گئے؟ رابیل پیچھے مڑتے ہوئے اس کو دیکھ کر بول تھی، جی جانے اسلان آج جلدی آ گیا تاکہ زیادہ سارا وقت اپنی وائف کو دے سکوں۔ اسلان رابیل کے ماتھے پر اپنے لب رکھتے ہوئے بولا تھا۔ اسلان، آپ باہر بیٹھے، میں بس کھانا بنا لو 15 منٹ میں۔ رابیل اسلان کو دیکھتے ہوئے پھر سے واپس اپنے کام میں لگے تھے۔ اوف جانا، میں تمہاری مدد کرتا ہوں نا، چلو یہ سبزیاں مجھے دو، میں کاٹتا ہوں، تم دوسرا کام دیکھ لو۔ اسلان کے ہاتھ سے تمام سبزیوں کو لیتا ہوا کام میں لگ گیا تھا۔ رابیل اس کو دیکھتا ہوا مسکرا دی تھی، تھینکس اسلان، میری زندگی میں آنے اس زندگی کو خوشیوں سے بڑھنے کے لیے۔ رابیل اس کی طرف مڑ کر اس کے گال پر پیار دیتا ہوا بولتی، مائی لو، ایسا مت بولو، تم نے تو میری زندگی کو جنت بنا دیا ہے، لو یو۔ اسلان سبزیوں کا کاٹتے ہوئے بولا تھا اور پھر دونوں مسکرا کر کام میں لگ گئے تھے۔ دونوں نے پل پل ایک دوسرے کے ساتھ دیا تھا۔ حرم اور انزل کا بھی، یہ دونوں ہی تھے جو کہ برے وقت میں ان کے ساتھ تھے، بچوں کی پیدائش سے لے کر پل پل میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اس وقت کو آسان بنایا تھا۔ ری اور سلان نے پورا شہر چھان مارا تھا، پر ہر جگہ وہ جہاں وہ جا سکتی تھی دیکھ لیا تھا، پر وہ پھر بھی ان دونوں کا کوئی اتا پتہ نہیں چل رہا تھا۔ دونوں پاکستان گئے تھے اور پاکستان میں بھی ہر جگہ جہاں جہاں وہ جا سکتے تھے پتہ کیا تھا، پر کسی طرح سے کوئی بھی سراغ نہیں ملا تھا۔ دونوں دعائیں مانگتے ہوئے پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہے تھے ان کو، پر ان کے نام و نشان نہیں مل رہے تھے۔ کالج، یونیورسٹی، ہر جگہ پتہ کر چکے تھے، جتنا آسان لگ رہا تھا نا سب، اتنا ہی مشکل ہو چکا تھا سب، پر کوئی بھی نشان نہیں مل رہا تھا دونوں کو۔ برو، پتہ نہیں کہاں چھپ گئی ہیں وہ، مل ہی نہیں رہی، میں پاگل ہو جاؤں گا برو، انتر کو لا دے مجھے۔ سلاج جنونی انداز میں بالوں کو مٹھی میں دبوچ کر چیخا تھا، سلاج سنبھالو خود کو، پاگل پن مت کرو، ڈھونڈ رہے نا، مل جائے گی جلدی۔ ریان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے اپنے بھائی کی اس حالت کو دیکھ کر، میں ہی تو ذمہ دار ہوں تمہاری اس حالت کا۔ ریان اس کو گلے لگا کر خود کو بھی ڈوب پڑا تھا، آج وقت بدل گیا تھا، کل ہم نے ان کو رلایا تھا، آج ہم خود رو رہے ہیں۔ آج حرم سے بچھڑے ہوئے ری کو پورے 5 سال ہو چکے تھے۔ پورے 3 سال میں دونوں نے اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی، پر وہ دونوں کو کوئی بھی نام و نشان نہ ملا۔ سلال سے پوچھتے، حیات سے پوچھا، پر کہیں بھی کسی بھی انسان نے ان کا ساتھ نہیں دیا تھا، اور آج ری
اپنے سیمینار کے لیے لندن سے اٹلی جا رہا تھا۔ پورے 5 سال بعد شاید قسمت اس پر مہربان ہونے والی تھی۔ جس یونیورسٹی میں اس کا سیمینار تھا، حرم اسی یونیورسٹی میں پڑھتی تھی۔ آج ابھی وہ جہاز میں بیٹھا اسی راستے کی طرف تھا جو راستہ اس کی منزل کو جاتا تھا، پر وہ انجان تھا۔ روز اللہ کے حضور معافی مانگتا، پر کہیں بھی کوئی بھی سراغ ان دونوں کو نہیں ملا تھا۔ ری ابھی بھی اٹلی پہنچا تھا۔ وہ اس کو یونیورسٹی کی گاڑی لینے آئی تھی، جہاں سے اس نے ہوٹل جانا تھا۔ ری گاڑی میں بیٹھا ہوٹل کے راستے کے لیے نکل گیا تھا، اور 3-4 دن ان کا سیمینار چلنا تھا، جس کے بعد اس کی واپسی تھی۔ شکر ہے پہنچ گیا۔ ری ہوٹل کے روم میں داخل ہو کر بار بار گرنے کے انداز میں لیٹا تھا۔ آج پورے 5 سال ہو چکے تھے حرم مجھے ملنے تڑپے ہوئے، پل پل مرتا ہوں میں تمہاری قربت، محبت، معافی کے لیے۔ کاش وہ وقت واپس آ جائے اور میں سب ٹھیک کر دوں، وقت کو پلٹ دوں۔ کاش آج میری زندگی میں ایک کاش رہ گیا، جس کے بعد صرف میری زندگی میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ روز اس رب کے حضور دعا مانگتا ہوں، روز مرتا ہوں، پل پل ہر گھڑی۔ ہمارا بچہ بھی کتنا بڑا ہو گیا ہوگا نا، 4 سال کا ہو چکا ہوگا۔ کیا ہے ہماری زندگی میں، کچھ ہی تو نہیں بچا۔ تمہیں کھو کر میں آج بھی خالی ہاتھ ہوں، کوئی رشتہ، کوئی کچھ نہیں ہے میرے پاس۔ حرم لوٹا، تمہارا ریحان ریس تھک گیا ہے، بہت ہی تھک چکا ہوں، میں ٹوٹ گیا ہوں، مجھے پھر سے سمیٹ لو۔ دونوں ایک دوسرے کو سمیٹ لیتے ہیں۔ آ جاؤ واپس، پلیز آ جاؤ۔ ری رو رہا تھا، اس کو پکار رہا تھا، اس کا دل گھبرانے لگا تھا، تو وہ اٹھ کر کھڑکی کی طرف آیا تھا، اپنے دل کو مسلتے ہوئے باہر کی طرف دیکھ رہا تھا، جہاں پر نیچے لوگ ادھر سے ادھر اپنی منزل کی طرف جا رہے تھے، پر اس کی نظر جس چہرے پر پڑتی وہ اس کی دنیا ہلا گیا تھا۔ حرم، ری اس کی طرف دیکھتا ہوا چیخا تھا، اور پھر اس کی طرف دیکھ کر نیچے کی طرف بھاگا تھا۔ جلدی جلدی نیچے جاتے ہوئے رو بھی رہا تھا اور پاگل طرح بھاگ بھی رہا تھا۔ حرم، حرم کہاں ہو تم، 1 منٹ رکو، حرم کہاں جاؤ۔ ری نے چاروں طرف دیکھا تھا، پر وہ کہیں نہیں تھی، جا چکی تھی۔ میں نے تمہیں پھر سے کھوج دیا۔ اللہ، کیا حرم یہاں ہے، اس شہر میں؟ کیا میرا یہاں آنا کوئی اتفاق ہے، یا آپ مجھے یہاں لے کر آئے ہیں؟ ری روتے ہوئے مسکرایا تھا۔ انشاءاللہ مجھے حرم مل جائے گی، ڈھونڈ لوں گا، میں تمہیں ضرور ڈھونڈ لوں گا۔ ری ایک عزم سے چاروں طرف دیکھتا ہوا بولا تھا، اور تھکے ہوئے قدموں سے واپس ہوٹل آ گیا تھا۔